وعدہ کروں کہ نہ ہمیں کبھی کوئی جدا کر سکے گا تو نہ کبھی کوئی ہمارے بیچ آئے گا. مسترب, آپ کے اور میرے درمیان اعتبار بنیادی چیز ہے. اس اعتبار کو ہمیشہ قائم رکھیے گا, اور آپ کا اور میرا جو رشتہ ہے اس میں پوری ایمانداری اور سچائی سے نبھانے کی کوشش کروں گی. یہ میرا آپ سے وعدہ ہے. وعدہ کر کہ کوئی ہمارے بیچ کبھی انٹرفیئرنس بھی نہیں کر سکتا. میری زندگی پر آپ کا حق ہمیشہ مقدم رہے گا مستجاب. میاں بیوی کے جو حقوق اور فرائض ہوتے ہیں اسے ہم دونوں مل کر پورا کریں گے انشاءاللہ. What is this? الارم ہے, وہ عشاء کی نماز پڑھنی تھی نا, اس لیے لگایا تھا میں نے. نماز ابھی اس وقت؟ بس دس پندرہ منٹ دے, میں نماز پڑھ لوں. دعا صبح بھی تو نماز پڑھ سکتی ہو. What's the big deal? سچا میں اپنی نماز قضا نہیں کر سکتی, آپ کو پتا ہے یہ بات. یاد ہے آپ نے مجھے کیا کہا تھا کہ میرے اور میرے خدا کے بیچ آپ نہیں آئیں گے؟ وعدہ کیا تھا آپ نے مجھ سے, یاد ہے آپ کو؟ Okay.